باب ما جاء في مباشرة الحائز. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حجت يأمرني أن أتزر ثم يباشرني. وفي الباب عن أم سلمة وميمونة قال أبو عيسى حديث عائشة حديث حسن صحيح وهو قول غير واحد من أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين وبه يقول الشافعي احمد و اسحاق. یہ باب حائضہ سے مباشرت کے بارے میں ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، وہ فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب میں حیض میں ہوتی تو مجھے حکم دیتے کہ میں کس کر کے کپڑا باندھ لوں اور گرہ لگا لوں، مضبوطی سے پہن لوں، پھر آپ مجھ سے مباشرت فرماتے. یہ مباشرت حائض، یعنی حائض سے مباشرت، یہاں بحث مطلق مباشرہ پر ہے، مباشرت فاحشہ پر نہیں ہے. لیکن اختلاف مباشرت فاحشہ میں ہے، یعنی عورت کے ناف سے لے کر کے گھٹنے تک مرد اپنا عضو بغیر کپڑے کے حیلولت کے، بغیر کپڑے کے سہارے لگائے، اس سلسلے میں اختلاف ہے. حضرت امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک جائز نہیں ہے. اور حضرت امام احمد ابن حنبل اور امام محمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شرمگاہ کے علاوہ باقی حصے سے عضو لگا سکتا ہے. اس سلسلے میں آیت فاعتزل النساء فی المحیض موجود ہے. محیض کا ایک مطلب حیض کے زمانے میں عورتوں سے الگ رہو. محیض، عورت الگ کمرے میں ہو اور مرد الگ کمرے میں ہو، یہ مطلب بالاجماع غلط ہے، صحیح نہیں ہے. دوسرا مطلب محیض سے مراد ظرف مکان ہو، یعنی حیض کی جگہ سے الگ رہو. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ حیض کی جگہ فرج ہے، شرمگاہ ہے، لہٰذا ان کے نزدیک حضرت انس کی روایت ہے کہ جو مسلم شریف میں ہے کہ اصنعوا کل شیء الا النکاح ای الجماع. تو ہم یہ جواب دیں گے کہ ممکن ہے کہ نکاح کنایہ ہو عمّا تحت الازار سے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نکاح بول کر کے عمّا تحت الازار، یعنی جو تحت الازار ہے اس سے اس کو مراد لے لیا گیا ہو، یہاں وطی اور جمع مراد نہ ہو. نیز ہماری دلیل یہ بھی ہے کہ آیت میں فاعتزلوا النساء فی المحیض کے بعد ولا تقربوهن فرمایا، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان سے مطلقاً قریب ہی نہ ہو، بلکہ یہاں قریب سے مراد دوائی قریبہ ہے. دوائی قریبہ فرض کے علاوہ اس کے اطراف کے حصے بھی ہیں، لہذا یہ بھی حرام ہوگا. جیسے کہ اللہ تعالیٰ کے قول میں ہے، دوسری جگہ اللہ نے فرمایا ولا تقربوا الزنا، یہاں مراد قربت سے کہ زنا کے قریب ہو جاؤ، زنا کے قریب مت ہو، یعنی اس کے دوائی کے قریب بھی مت ہو. جیسے زنا حرام ہے تو دوائی بھی اس طرح سے حرام ہونی چاہیے. فیحرم دوائی الزنا کما یحرم الزنا، اور دوائی بعیدہ سے استمتاع جائز ہے، کیونکہ حدیث شریف میں حضرت عائشہ سے یہی ہے. یہاں جو اس حدیث میں یہی ہے یہ دوائی بعیدہ ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مکمل قوت حاصل ہے، قوت برداشت پر اور قوت احتمال پر، یعنی آپ پر اس کو جو ہے قوت بدرج تم اتم امت کے مقابلے میں آپ کو زیادہ تر اس سلسلے میں قابو ہے اور آپ کو قدرت ہے کہ آپ، اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ سے یہ فرماتی کہ تم ازار کس کر کے باندھ لو اور پھر وہ آپ سے مباشرت کیا کر. آپ دیکھ رہے ہیں MARB دینی معلومات یوٹیوب چینل. چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں. فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں. ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں، ہماری طرف سے اجازت ہے. ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں، اور ہمارا کام پسند آئے تو گوگل پے، فون پے یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ مدد کر سکتے ہیں.